بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد ناظرين الكرام سورة النمل آية نمبر 61 كمختصر ترجمة وتفسير الله تعالى فرماته أمن جعل الأرض خرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء وجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون فرماتے ہیں بھلا کس نے زمین کو قرار گاہ بنایا قرار گاہ مانے ایک جگہ ٹھہری ہوئی اور غیر متزلزل جس میں زلزلے وغیرہ نہیں آتے بہت کم نادر کبھی کبھی وہ بھی تھوڑے سے آتے ہیں زمین اگر اللہ تعالیٰ اگر ایسی نہیں بناتا تو انسان کو جو ہے نا اس زمین پر رہنا اور زندگی بسر کرنا اس میں محال ہوتا اور اس زمین کے درمیان نہریں جاری بھلا کس نے زمین کو قرار گاہ بنایا یعنی جس میں قرار و سکون نہ ہلتی ہے نہ ڈولتی ہے اگر ایسا ہوتا تو زمین پر رہنا ممکن ہی نہ ہوتا زمین پر بڑے بڑے پہاڑ بنانے کا مقصد بھی زمین کو حرکت کرنے سے اور ڈولنے سے روکنا ہے امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسی وجعل بین البحرین حاجزا الہ مع اللہ بل اکثرهم لا یعلمون اور اس کے درمیان نہریں جاری کر دیں زمین میں یعنی اور اس کے لیے پہاڑ بنائے اور دو سمندروں کے درمیان روک بنا دی دونوں کے درمیان روک کا مطلب یہ ہے کہ ایک جگہ سے کھارا پانی بہتا ہے اور ایک جگہ سے میٹھا پانی بہتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے کھارا میٹھے سے نہیں ملتا اور میٹھا کھارے میں یعنی خلط ملط نہیں ہوتے کیا اللہ کے ساتھ اور کوئی معبود بھی ہے ان تمام چیزوں کے آیتوں کو دیکھنے کے بعد بھی تم اللہ کے علاوہ دوسرے کو پکارتے ہو اللہ کے علاوہ دوسرے کی عبادت کرتے ہو بلکہ ان میں سے اکثر کچھ جانتے ہی نہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ تمام چیز دیکھنے کے بعد بھی آدمی اگر پھر وہی شرک کر رہا ہے اگر تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ جانتے ہی نہیں کچھ یعنی اندھے کی طرح ہے وہ ایلاہم اللہ بل اکثرہم لا یعلمون اما یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض ایلاہم اللہ قلیلا ما تذکرون فرماتے ہیں اس کی یعنی وہی اللہ ہے جسے شدائد کے وقت پکارا جاتا ہے اور مصیبتوں کے وقت جس سے امیدیں وابستہ کی جاتی ہیں مضطر لاچار اس کی طرف رجوع کرتا ہے اور تکلیف کو وہی دور کرتا ہے یعنی ایک امت کے بعد دوسری امت اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کون ہے وہ جو تمہاری استراری کیفیت میں مشاکل میں پریشانیوں میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہے تم کو جو ہے نا نجات دیتا ہے پریشانیوں سے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ اور تم کو جو ہے نا زمین کا خلیفہ بناتا ہے یعنی ایک امت کے بعد دوسری امت خلف کے معنی ہے پیچھے کے ہے یعنی ایک کے بعد ایک نسل در نسل ایک نسل گئی پیدا ہوئی اور اپنے مراحل کو طے کرنے کے بعد ختم ہو گئی پھر دوسری نسل پیدا ہوئی تو اللہ تعالیٰ اس سے کیا ہے کہ اگر پوروں کو ایک ساتھ پیدا کر دیتا تو زمین پر رہنا محال ہوتا اس کے بعد معاش کے پرابلم ہوتے معیشت وغیرہ کے لیے تو اللہ تعالیٰ ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد بنائے یعنی ایک امت کے بعد دوسری امت ایک قوم کے بعد دوسری قوم اور ایک نسل کے بعد دوسری نسل پیدا کرتا ہے ورنہ اگر وہ سب کو ایک ہی وقت میں وجود بخش دیتا تو زمین کی بھی تنگ دامنی کا شکوہ کرتی اقتصاب معیشت میں بھی دشواریاں پیدا ہوتی جس سے تم نقصان اٹھاتے گویا ایک کے بعد دیگرے انسانوں کو پیدا کرنا اور ایک کا دوسرے کا جانشین بنانا یہ بھی اس کی کمال مہربانی ہے ناظرین کرام اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو قرآن پڑھنے کی سمجھنے کی عمل کرنے کی اور صحیح دعوت و تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین